دعوتهم لا سيدي أروح لنبيه شعجة عليه السلام إني باقس نبيا أميا أفضل به آذانا صما وقلوبا غلفا وأعينا غميا وأهدي به من بعد الدلالة وأعلم به بعد الجهالة وأرفع به بعد الخمولة وأسمي به بعد النكرة وأجمع به بعد الفرقة وأؤلف به بين قلوب وأهواء متشتتة وأقوام مختلفة والسلام على أكرم الأولين والآخرين سيدنا الممجد وبشيرنا المؤيد ونذيرنا المسير والمصطفى الأمجد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات المطهرات أمهات المؤمنين وأولياء منته الكاملين المكملين المكملين الباسمين بالحق قال الله تبارك وتعالى محمد رسول الله صدق الله مولانا العظيم وقد بلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم تیرا نام جنت کے پتوں کی زینت آقا تیرا نام جنت کے پتوں کی زینت تیرا نام طوبہ کی شاخوں کی زینت تیرا نام جنت کے پتوں کی زینت تیرا نام طوبہ کی شاخوں کی زینت تیرا نام عرش بری پر رقم ہے تیرا نام عرش بری پر رقم ہے وہی ہے فرشتوں کی آنکھوں کی زینت کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے حسینہ نے جنت کے سینوں پہ لکھا حسینہ نے جنت کے سینوں پہ لکھا وہ فردوس کے سارے باغوں کی زینت آقا جنت کے دروازوں پر بھی ہے کندھا جنت کے دروازوں پر بھی ہے کندھا جنت کے دروازوں پر بھی ہے کندھا وہی نام سب نازنینوں کی زینت تیرا نام نامی تیرا نام نامی ہر دکھ کی دوا ہے تیرا نام نامی ہر دکھ کی دوا ہے وہی نام آدم کے شانوں کی زینت کیا بات ہے صابر کے سینے میں دھڑکن ہے تیری صابر کے سینے میں دھڑکن ہے تیری
साबिर के सीने में धड़कन है तेरी, वही नाम सब नाज़रीनों के जीना। अल्लाह जल्ला जलालहू की हम तो सना। हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ज़ात वाला सिफात पर हदीया दुरूद व सलाम के बाद आज का ये खूबसूरत मौका और मुख्तरम इज्तिमा जो हम सब के मुख्तरम हमारे रूहानी और सियासी शख्सियत हजरत साहबज़ादे वाला ज़िशान अल्हाज एहसान हक इदरीस साहब सल्लमहुल्लाह आपकी ज़ेर क़यादत और हमारे आलमे इस्लाम के इंतहाई खूबसूरत खूबसीरत और नात गोई भी अपना एक अपना खास मकाम रखने वाले हम सब के मोहतरम अहमद अली हाकिम साहब सल्लमहुल्लाह आपकी मौजूदगी में और अजीज मोहतरम मौलाना पीरी मोहम्मद अदनान शाह साहब सल्लमहुल्लाह और आपके दोस्तों के भरपूर जुर्मट और प्यार और मोहब्बत में आज का ये खूबसूरत प्रोग्राम जो मुनअक़िद है अल्लाह जल्ला जलालहू हम सब की हाजिरी को शर्फ़े कबूलियत से सरफराज फरमाए और आज का उनवान के नामे मुहम्मद का मुकाम दिया हुज़ूर अलैहि सलातो तस्लीम कायनात के आका आप अपना तारुफ खुद अदा फरमाते हैं। आप फरमाते हैं आना मुहम्मद हुज़ूर फरमाते हैं मैं मुहम्मद बन गया आना अहमद मैं अहमद बन गया अलग आशिर हुज़ूर फरमाते हैं कि रब्बे तो जलाल ने मुझे हाशिर बना के भेजा अल्लज़ी युहशर नासु अला क़दमैया क़यामत के दिन सब के सब अव्वलीन और आखिरीन को मेरे कदमों के सामने जमा कर दिया जाएगा रब्बे जलाल ने मुझे आकिब बनाकर भेजा मेरे बाद वली आ सकते हैं गौस आ सकते हैं कुतुब आ सकते हैं अबदान आ सकते हैं मुस्लिहीन आ सकते हैं मगर याद रखना कि कोई नबी बनकर नहीं आ सकता। हुजूर अलैहिस्सलातु तस्सीम की जैसे जात बेमिसाल है आपका नाम भी बेमिसाल है आपकी जात शेख कुतुबी फरमाते हैं नम जुज हद तमाम हुस्न ही हुजूर का सारा हुस्न भी जाहिर नहीं हुआ वह इल्ला लमा ताकत आज उस सहाबा दिन रो जाता जाएगी अगर सारा हुस्न मुस्तफा जाहिर हो जाता तो बड़े बड़े सहाबा अपनी सहाबियत के बावजूद वो इतना सारा हुस्न मुस्तफा जाहिर हो जाता तो किसी सहाबी में ताकत ना होती कि हुस्न मुस्तफा को तक सकता। उसका कमाल जैसे भी हमारे शायर मिल्लत इस्लामिया भी आखिर में जो शेर जो मुझे क्लिक कर गया
کہ حضور علیہ السلام تسیم جیسا کوئی بھی نہیں ہے جس کا بڑا شیر تو نہیں آتے ہیں ہمیں تو بڑا سا وہ آ جاتا ہے بکر بھائی تیرے لیا کوئی نہیں بد دعا کا چہرہ کہاں سے آتا تیرے لیا کوئی نہیں بل لیل کی زلفیں کہاں سے لاؤ گے تیرے لیا کوئی نہیں ماں ذات البصر کے قادر والا کہاں سے لاؤ گے تیرے لیا کوئی نہیں عظم نشرہ کے سینے والا کہاں سے لاؤ گے تیرے لیا کوئی نہیں لابے دہن سے وہ کھاری کوہ کو میٹھا کر دینے والا کہاں سے لاؤ گے تیرے لیا کوئی نہیں جد اللہ کی فوق ایدی ہی کے ہاتھ کہاں سے لاؤ گے تیرے لیا کوئی نہیں بمان رمیتا اذ رمیتا ولیکن اللہ رما کی پھینک والا کہاں سے لاؤ گے تیرے لیا کوئی نہیں دھوما ہوا سورج پر جانے والا کہاں سے لاؤ گے تیرے لیا انگلی کا اشارہ کر کے چاند کو توڑ کر کے جوڑنے والا کہاں سے لاؤ گے جو نگاہوں کو چھکائے زمین کے پاتال کو دیکھ لے بکانا یوگی نبی ماں تیرے دیا تیرے دیا کائنات کا آقا کا نگاہوں کو اٹھا کر دیکھے حضور کیا دیکھا فرمایا انی رائیت الجنت میں جب کھڑا مدینے میں تھا جنت کے جلووں کو تک رہا تیرے دیا نہیں بولے گا تیرے دیا تیرے دیا اور میں بڑے پیار سے خدا کی قسم چٹکی لے کر نہیں میں نام دے ٹھکر دے کر کہہ رہا ہوں بریلیوں سنو دیوبندیوں سنو اہل حدیثوں سنو شیعوں سنو یہ مظہر فرید کی اپنی ذاتی بات نہیں ہے اس جیسا ڈھونڈو کہاں سے جو آمنہ کا نار مصلح امامت میں جلوہ فروز ہے پیچھے چہرہ رکھے دعویٰ کر کے دیکھا فرمایا یاد رکھا وَاللَّهِ لَا يَخْفَى عَلَيَّا رُكُوعُكُمْ وَلَا سُجُودُكُمْ وَلَا خُضُوعُكُمْ وَلَا خُشُوعُكُمْ میرا چہرہ سامنے تھا مگر خدا کی قسم میں تو تمہارے رکوع اور سجدوں کو بھی دیکھ رہا ہوں تیرے دیا تیرے دیا اور میں یہ چاہوں گا کہ یہ شعر تو احمد علی حاتم صاحب کا ہے ہم چوری کر کے آگے پڑھ رہے ہیں ماتم کے ساتھ اکسیت ہے اللہ جلالہ جلالہ ان کی زندگی میں پڑھ رہے ہیں آپ کو بتاؤں ایک بار میں مدینہ منورہ میں نے آ کر بتایا میں مدینہ منورہ میں وضو کر کے جا رہا تھا مجھے بڑا لطف آیا کہ ایک بندہ نوجوان وہ شعر گنگناتا ہوا پڑھتا ہوا جا رہا تھا اور وہ شعر احمد علی حاتم صاحب نے لکھا اور جس آدمی کا بھی کمال ہے اسے ضرور بتانا چاہیے اگر نہ بتایا ہے تو بندہ بہت چھوٹا ہو جاتا ہے اس کا دل بند ہو جاتا ہے کمزور ہو جاتا ہے جیسے کہ آیا تو میں نے بتایا تھا کہ میں وہاں مدینہ منورہ میں بڑا خوش ہوا ہوں شعر لکھے ہوئے آپ کے تھے مگر مدینہ منورہ کی گلی کوچوں میں وہ اس بندے کے چہرے پر اس بندے کی زبان پر وہ آ رہے تھے حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی جیسے ذات جیسے کسی کی ذات نہیں اسی طرح سے آپ کے نام جیسا کسی کا نام ہے اللہ کے اللہ جل جلالہ کے صندوق میں جو قدرت کا صندوق ہے اللہ جل جلالہ کے تھیلے میں جو اس کا تھیلا ہے صرف ایک ہی نام تھا محمد جو رب لم یزل نے آمنہ کے لال کو دے دیا عبداللہ کے لال دلارے کو دے دیا ثم دنا فتدنا فکان کعبہ قوسین کی جھلک دیکھنے والے کو دے دیا اسے دے دیا اسے دے دیا
کہ جس کے پسینے کو ام سلیم بھی شیشی میں بند کرتی ہے، ام سلیم کیا کرو گی؟ حضور تک میری سہیلیاں کوئی گلاب کی خوشبو لگائے گی، چمبیلی کی خوشبو لگائے گی، مروا کی خوشبو لگائے گی، اتنا گلاب لگائے گی، حضور میں نکال کر پسینہ مصطفیٰ لگا دوں گا۔ اور حضور علیہ السلام تسلیم کا نام نامی جب ساتویں دن رکھا گیا تو آپ کے دادا حضور سے پوچھا کہ یہ نام تو پہلے کبھی کسی کا ہوا ہی نہیں ہے۔ تو فرماتے ہیں اگر اس جیسا کبھی نام نہیں ہوا تو اس جیسا بندہ بھی کبھی ہوا۔ ادھر تم نام کو دیکھو، ادھر اس کے رخ کو دیکھو، اس کے رخ کو دیکھو۔ سیدہ ہماری اماں جی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جواب سے پوچھا کہ آپ نے رخ حبیب کبریا کو دیکھا تو حضور کیسے لگے؟ فرماتے ہیں لنا شمس ولنا آفاق شمس والشمس خیر من شمس السماء فإن الشمس تطلع بعد الفجر والشمس تطلع من بعد العشاء۔ دنیا والوں ایک تمہارا سورج ہے، یہ آمینہ کا لال میرا سورج ہے۔ تمہارا سورج صبح طلوع ہوتا ہے، شام کو طلوع ہوتا ہے، مگر میرا یہ وہ سورج ہے جو رات کی تاریکیوں میں بھی چمکتا رہتا ہے۔ دیرے دیا بکھر لگ کر دیرے دیا اور تھوڑا سا ایک اور کہ جو رات کی تاریکی میں مسکراتا ہے اذا تبسم لکت ادا البیتا، جو رات کی تاریکی میں مسکراتا ہے اتنی مسکراہٹ معزز محترم، اتنی محترم ہے۔ آپ مسکراتے ہیں جب رات کی تاریکی کو روشنی میں بدل دیا کرتے ہیں۔ اذا تکلم رؤیت النور یخرج من بین السرایا، آمینہ کے لال جس وقت کلام کرتے ہیں تو سامنے والے دانتوں سے نور کی شعائیں برآمد ہوا کرتا ہے۔ وہ جس کا مقام یہاں تک جو فرمائے انی اسمع ما لا تسمعون انی ارا ما لا ترون، جو تم نہیں سن سکتے ہو، آمینہ کا لال فرماتا ہے خدا کی قسم میں اسے بھی سن لیا کرتا ہوں۔ اچانک ایک آہٹ سی پیدا ہوئی، اسے تو آپ بھی سن رہے ہیں مگر مدینہ منورہ میں ایک آواز پیدا ہوئی۔ میرے آقا نے فرمایا تدرون ما حاصل، جانتے ہو آواز کیسی ہے؟ عرض کیا اللہ رسولہ اعلم، اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا حاصل حجر رومیا بھی منذ سبعین قریبا فہو یحوی فی النار آنا حتنتہا الہ کالہا حتنتہا سمیتو ہو۔ فرمایا آج سے 70 سال پہلے ایک پتھر کو جہنم کے اوپر والی سطح سے پھینکا گیا، 70 سال کے بعد وہ مسلسل گرتا رہا، 70 سال کے بعد جہنم کی نچلی سطح پہ جا کر گرا، آواز وہاں پیدا ہوئی ہے اور میں مصطفیٰ نے اسے سن لیا ہے۔ وہ ایسا کہ یہاں پر جب بلندیوں پہ جاتا ہے، سفر پہ آتا ہے تو رب فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی۔ محبوب تیری چال اور ڈھال کیسی پیاری ہے کہ میں رب ہو کر تیرے سفر کا تذکرہ کر رہا ہوں۔ کیا بات ہے، کیا
میرے سفر کا تذکرہ کر رہا ہوں اور پھر وہ ایسا ایسا ہمارا توجہ کرنا وہ ایسا کہ آدم سے پوچھو وہ کہیں کہ رب کو میں نے دیکھا نہیں، یحییٰ سے پوچھو وہ کہتے ہیں میں نے رب کو دیکھا نہیں، سلیمان سے پوچھو وہ کہتے ہیں رب کو میں نے دیکھا نہیں، وہاں پر یحییٰ سے پوچھو وہ کہتے ہیں رب کو دیکھا نہیں، ہواؤں کے مسخر کرنے والے سلیمان سے پوچھو وہ کہتے ہیں میں نے رب کو دیکھا نہیں، اب وہاں پر ابراہیم کو پوچھو وہ کہتے ہیں میں نے رب کو دیکھا نہیں، وہاں پر روح اللہ کو پوچھو وہ کہتے ہیں رب کو دیکھا نہیں، کلمۃ اللہ سے پوچھو وہ کہتے ہیں رب کو دیکھا نہیں، موسیٰ سے پوچھو کہتے ہیں رب کو دیکھا نہیں، اب حسن یوسفی سے پوچھو کہتے ہیں رب کو دیکھا نہیں، آپ کے بابا یعقوب سے پوچھو کیا وہ کہتے ہیں رب کو دیکھا نہیں، آؤ ذرا مدینہ شریف چلتے ہیں، حضور آدم صفی اللہ سے چلے، نوح نجی اللہ سے پوچھا، ابراہیم خلیل اللہ سے پوچھا، اسماعیل ذبیح اللہ سے پوچھا، ہواؤں کو مسخر کرنے والے سلیمان سے پوچھا، ہم نے یحییٰ سے پوچھا، ہم نے صالح سے پوچھا، ہم نے نوح سے پوچھا اور نبی سے پوچھا، اور نے کہا میں نے رب کو دیکھا نہیں ہے، مجھے تو جبریل نے بتایا، مجھے جبریل نے بتایا، ذرا آپ فرمائے آپ کیا فرماتے ہیں، ادھر جملہ سنا آمنا کلا، آپ نے جبریل کو ہٹا دیا، جبریل کو ہٹا دیا، فرمایا انی رأیت ربی عز و جل فی احسن صورة، جبریل کو ہٹا کے امام سرکار دو سلام نے فرمایا خدا کی قسم میں نے اپنے رب کو اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھا ہے، محبت کے ساتھ تیرے جیا تیرے جیا، اور میں بڑے پیار سے کہتا ہوں، بڑے بڑے بھی بیٹھے ہیں، چھوٹے بھی بیٹھے ہیں، جو بچے بیٹھے ہیں وہ سوچیں اپنے باپ کے حالات کو سامنے رکھیں، جو بڑے بیٹھے ہیں وہ اپنے بچوں کو اپنی بیوی کے حالات کو سامنے رکھیں، کبھی کسی نے تھوک پھینکا کسی کے بیٹے نے ہاتھ یوں کیا، کسی کی بیوی نے ہاتھ یوں کیا، مگر آؤ حدیبیہ کے مقام پر چلتا ہے، آمینہ کے نام سرکار دو سرا آپ وضو فرما رہے تھے، عروہ بن مسعود نے جا کر قریش مکہ سے کہا کہ تم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے میں نے دیکھا اذا توضا کادوا یقتتلون علی وضوئہم، میں نے کہا کہ وہ پانی جو اس کے چہروں کو چومتا تھا، اس محبت کے چہرے کو جو پانی چومتا تھا، ہاتھوں کے پاس سے لیتا تھا، ابھی پانی زمین پر گرتا نہیں تھا کہ اس کے دیوان نے اپنے ہاتھوں کو پھیلا دیتے، اچھا اور کیا دیکھا، وہ نے کہا کہ میں نے ایک اور بھی دیکھا، وَالذَّارِئِينَ يَتَلَقَّبُ رُخَامَةً إِلَّا بَقَعَتْ فِي كَفِّ رَجُلٍ فَدَلَكَ بِهَا وَجْهَهُ وَجَسَدَهُ، کوئی کسی کے سامنے تھوک کے سامنے ہاتھ نہیں کرتا، صحیح بخاری کو اٹھاؤ، جب آمینہ کے لال اپنا تھوک مبارک پھینکتے، ریٹ مبارک پھینکتے، صحابہ کرام اپنے ہاتھوں کو آگے کرتے، جس کچھ نصیب کے ہاتھ پر لعاب دہان مصطفیٰ دیا جاتا، پھر وہ لعاب دہان مصطفیٰ کو زمین پر رگڑتا نہیں تھا، کچھ نصیبی سمجھتے ہوئے کبھی چہرے پہ مل لیتا، کبھی سینے سے لگا دیا، تم کہتے ہیں کہ رب کو جلال کو دیکھا نہیں دیکھا،
حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ آمنہ کے لال نے اپنے رب کو ایک مرتبہ نہیں بلکہ دو مرتبہ دیکھا، ایک مرتبہ اپنے دل کی آنکھوں سے دیکھا اور دوسری مرتبہ اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھا۔ حضرت امام مالک سے پوچھا جاتا ہے آپ کا کیا فتویٰ ہے، کہتے ابو عمر قال ابن عباس، کہتے میرا فتویٰ وہ یہ جو ابن عباس کا فتویٰ ہے، ان محمد رآہُ، اور یہ آپ نے اتنی مرتبہ، جس کا مطلب ہے کہ حضور نے اپنے رب کو دیکھا ہے، اور آپ نے اتنی مرتبہ فرمایا آپ کی سانس مکمل ہو گئی۔ ذرا غور کرنا، جیسے میں ابھی عرض کرنا ہوں، آپ نے فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنے رب کو دیکھا ہے، سانس مکمل ہو گئی۔ یہ اظہار تھا کہ وہ جو کچھ آپ نے فرما دیا فتویٰ میرا وہی ہے جو ابن عباس کا فتویٰ ہے۔ تیرے جیا اور سنیں، آدم آئے پہلے، سفارش بعد میں کی، نوح آئے پہلے، وسیلہ بعد میں بنے، یحییٰ آئے پہلے، وسیلہ بعد میں بنے، یونس آئے پہلے، وسیلہ بعد میں بنے، عیسیٰ موسیٰ آئے پہلے، وسیلہ بعد میں بنے۔ خدا کی قسم، آمینہ کا لال کائنات کے اندر ایک وہ نبی ہے جو آیا بعد میں ہے، وسیلہ پہلے بنا رہا ہے۔ من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين۔ لوگ کلمہ پڑھتے عیسیٰ کا، کلمہ پڑھتے موسیٰ کا، کلمہ پڑھتے یحییٰ کا، کلمہ پڑھتے سلیمان کا، کلمہ پڑھتے نبیوں کا، لیکن جب ان کا کام اڑ جایا کرتا تھا تو نام لیا کرتے تھے زلف مصطفیٰ، نام لیا کرتے لبِ حبیبِ کبریا کا، نام لیا کرتے بدعا کے چہرے کا، نام لیا کرتے ماں حاضر بسر کے کاجل کا، نام لیا کرتے صبغت اللہ کی رنگت کا، نام لیا کرتے عینین کریمین کا، نام لیا کرتے پسینہ مصطفیٰ کا، نام لیا کرتے حضور کے رخِ تابہ کا، نام لیا کرتے نبی کے اشاروں کا، نام لیا کرتے نبی کے کنایوں کا، نام لیا کرتے نبی کی پکار کا، نام لیا کرتے نبی کی للکار کا، نام لیا کرتے نبی کے انداز کا۔ جب آمینہ کے لال کا تذکرہ ان کی زبان سے رب العالمین کے لب سنتا تھا، ہمیں نامی اتنا پاپولر، اتبار دو عالم کا نام نامی کتنا مشہور۔ آدم علیہ السلام جب جنت الفردوس سے زمین پر اترے، اللہ سے دعائیں مانگتے رہے، دعا قبول نہ ہوئی، سادہ سے لفظوں میں دعا قبول نہ ہوئی۔ ایک دن آدم علیہ السلام، ولما اقترف آدم، جب آدم علیہ السلام کے کی طرف سے یہ انتقاب ہوا، قال لربه، اللہ کی طرف متوجہ ہوئے، اللہم انی اسألک بحق محمد، آدم علیہ السلام کہتے ہیں یا اللہ پہلے میں مانتا رہا ہوں، ابھی تک نہیں دستیابی ہوئی، اب میں صدقہ محمد مانگ رہا ہوں۔ اللہ جل جلالہ متوجہ ہوا، یا آدم کیف عرفت محمد ولم اخلقہ، تو نے محمد کو کیسے پہچانا، ابھی تو میں نے اسے پیدا ہی نہیں کیا، تو نے کیسے پہچانا۔ حضرت مولا لما خلقت بیدک، مولا جب تو نے اپنے ہاتھ سے مجھے پیدا کیا، ونفخت فی من روحک، اور تو نے اپنی روح مجھ کے اندر پھونک دی، اس وقت فرفعت راسی، میں نے اپنا سر بلند کر کے دیکھا، فنظرتُ علی قوائم العرش مکتوباً لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ،
بلند کر کے دیکھا تو میں نے جنت کو دیکھا، میں نے حورا نے جنت کو دیکھا، غلمان عشق کو دیکھا، میں نے اوج و حدید کو دیکھا، وہاں کی بلندی اور پستی کو دیکھا، وہاں کے ناز و شرما کو دیکھا، ہلتے ہوئے پتوں کو دیکھا، جھومتے ہوئے درختوں کو دیکھا، وہاں کی رونق کو دیکھا، تو میں نے جنت الفردوس کے پیروں پر، ان کے ستونوں پر ایک طرف لکھا ہوا دیکھا کہ لکھا ہے اتبا، اور دوسری طرف لکھا ہوا دیکھا لکھا ہے محمد. تو میں پہچان گیا انک لم تزف مع اسمک الا احب الخلق الیک. مولا میں نے پہچان لیا کہ یہ عام بندہ نہیں ہو سکتا، یہ تو خاص بندہ ہے کہ ادھر رب کا نام ہے ادھر اس کے محبوب کا نام لکھا. اللہ پھر متوجہ ہوا، صدقتا یا آدم، آدم تم نے سچ کہا، تو نے سچ کہا وہ الخلق الیا، جس کا ترجمہ مطلب یہ سادہ سا مطلب یہ ہے کہ اگر ترازو کے ایک پلڑے میں ولیوں کو رکھ دیا جائے، غوثوں کو رکھ دیا جائے، کتبوں کو رکھ دیا جائے، ابدالوں کو رکھ دیا جائے، نبیوں کو رکھ دیا جائے، رسولوں کو رکھ دیا جائے، اور دوسری طرف آمنہ کے لال کو رکھ دیا جائے، تو آمنہ کے لال کا پلڑا پھر بھی بھاری ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ رحمت للعالمین بن کر آیا. یہ عالمین، عالمین کا یہ مطلب نہیں کہ آج کے عالم کے لیے رحمت بن کے آیا، وہ دور آدم کا تھا یہ رحمت پھر بھی تھا، دور جرجا کا تھا یہ رحمت پھر بھی تھا، دور شیر کا تھا یہ رحمت پھر بھی تھا. ہاں کہنے دیجیے، ذرا غور کرنا کہ جب آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہو رہی تھی تو آمنہ کا لال وہاں بھی تک رہا تھا. جب نوح نجی بن رہے تھے آمینہ کا لال وہاں بھی تک رہا تھا. جب صالح انگلی کے اشارے سے پہاڑوں سے اونٹنی برآمد کر رہے تھے آمینہ کا لال وہاں بھی تک رہا تھا. جب یوسف علیہ السلام فرما رہے تھے اس ابو کی کمیسی ہاضا پل مدا مجھے ابھی یاد بصیرا، جاؤ میری کمیس لے جاؤ نبینا بابا کے چہرے پہ ڈال دینا بنائی مل جائے، آمینہ کا لال تک رہا تھا. اور دوسری طرف بیسیوں میلوں کے فاصلے پر جس وقت یعقوب علیہ السلام سونتے ہیں کرتا وہاں سے چلا فرماتا ہے انی لآجد ریح یوسف، مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. آمینہ کا لال تک رہا تھا. جب چیخا گلزار ہو رہی تھی آمینہ کا لال تک رہا تھا. جب چیخا گلزار ہو رہی تھی آمینہ کا لال تک رہا تھا. جب موسیٰ ڈنڈا مار کے فن فجرت من حسنتا اچرت ایدا، بارہ چشموں کو جاری کر رہے تھے آمینہ کا لال تک رہا تھا. جب اس پہ یوسف کے باپ کے زمانے آئے اور عیسیٰ روح اللہ فرما رہے تھے انبئکم بما تاکلون وما تدخرون فی بیوتکم عمر اکمہ بل ابرصہ دور یہ موتا باذن اللہ، وہ فرما رہے تھے میں تمہیں غیب کی خبریں بتا سکتا ہوں، میں بتا سکتا ہوں، یہ مظہر فرید اپنے پیٹ سے بات نہیں کر رہا. انبئکم بما تاکلون، میں تمہیں خبر دے سکتا ہوں، میں تمہیں خبر دے سکتا ہوں تم گھر میں کھا کر کے آئے ہو، میں تمہیں خبر دے سکتا ہوں تم گھر میں چھوڑ کر کے آئے ہو. اور وہ ایسے بات، نبی کا مطلب ہی کیا ہوتا ہے؟ نبی کا مطلب ہی ہوتا ہے، نبی کا مطلب النبو وهو الخبر فعيل وما معنى اسم الفاعل اي مبني عن الله تعالى وفعيل وما معنى اسم المفعول اي مبني عن الله تعالى لان الملك يمنعه. نبی کہتے ہی اسے ہے کہ رب تو جلال فرشتے سے فرماتا ہے جا کر میرے محبوب کو میری باتیں سنا دے، غیب کی خبریں سنا دے. نعرہ رسالت، صلوات مصطفی، سجدی مرشدی، اگر میں اپنی طرف سے بات کر رہا ہوں تو خاموش ہو جانا، نعرے کا جواب نہ دینا. اگر میں بات اپنی طرف سے نہیں کر رہا، میں بات مسامرہ کی ملاقات کی کتابوں کی کر رہا ہوں، تو پھر آپ کو آپ کی حیاتی کو پیش نظر رکھ کے اگر یہ زبان مصطفیٰ کے نام پر نہ کھلی دے صرف کھلنا کر رہا ہے. نعرہ تکبیر، سبحان اللہ،
النتيجة أيضا الخارج من مكان إلى مكان آخر فإن بمعنى اسم المفعول أي مخرج من مكان إلى مكان آخر نبي كما نكلم والا نبي كما بھیجا گیا توجہ کرنا یہاں پر اپنی طرف سے مذہب کی یہ معنی نہیں کر رہا النبی ایسا السامع لصوت الخفی نبی کہتے ہی اسے ہیں جو ہلکی سے ہلکی چھوٹی سے چھوٹی اس آواز کو جو آواز سنائی نہیں دی جا سکتی آمنہ کا حال اسے بھی سن لیتا ہے اور صحیح بخاری کو اٹھاؤ یارو پڑھا کرو پڑھا کرو سرکار فرماتا ہے انی اسمع ما لا تسمعون جو تم نہیں سن سکتے میں مصطفیٰ سن لیا کرتا ہوں یہ تو یہ کوئی بڑے خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں یہ بہت بڑی بات نہیں اور میں نبی کی بات نہیں کرتا میں نبی کی صرف بات نہیں کرتا آؤ اٹھاؤ قرآن کو پڑھو قرآن کو پڑھو سلیمان علیہ السلام آپ اچانک مسکرانا شروع کر دیتے ہیں حضور مسکرائے کیوں ہے فرماتے ہیں کہ یہاں چند میلوں کے فاصلے پر ایک چونٹی ایک چونٹی وہ تقریر کر رہی ہے میں اس کی تقریر کو سن کر مسکرا رہا ہوں تبسم ضاحکا من قولها اور وہ چونٹی تقریر کیا کر رہی تھی یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہ چونٹی کہہ رہی تھی خبردار میری بہنوں میرے بھائیوں اپنی اپنی دلوں میں داخل ہو جاؤ اس لیے کہ سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے یہ چونٹی ہے نہ ولی یہ چونٹی ہے نہ ولی نہ غوث نہ کتب نہ بدا یہ چونٹی ہے چونٹی نہ ولی نہ غوث نہ کتب نہ بدا نہ تہجد گزار نہ اشراق پڑھنے والی نہ چاٹ پڑھنے والی نہ تعبیر کے نمک پڑھنے والی نہ تسبیح تحریر اس انداز میں کرنے والی نہ مسجد بنانے والی نہ مسجد میں آنے والی مگر رب کی ذات کا کرم جب ہوتا ہے اللہ کے نبی کے ایک تجلی پڑتی ہے تو یاد چونٹیوں کو بھی پر لگ جاتے ہیں اسے بھی پتا چل گیا یہ نبی نہیں ہے اور چونٹی کو پتا چل گیا کہ کیا ہونے والا ہے وہ تو کئی میلوں کے فاصلے پر آ رہا ہے لشکر تو ادھر آ رہا ہے اور چونٹی کہتی لشکر آ رہا ہے اور یہ دیکھو یہاں پر ذرا غور کرو موسیٰ علیہ السلام رب کی تجلی کو دیکھا نہیں رب کی ذات کو تو نہیں دیکھا تھا مولا اپنا آپ دکھا دے فرمایا نا اندر آنے نہیں تو نہیں دیکھ سکتا یہ نہیں فرمایا میں دیکھا نہیں جا سکتا یہ نہیں فرمایا میں دیکھا نہیں جا سکتا اور میں تو نہیں دیکھ سکتا میں بین القوسین درمیان میں مطلب یہ تھا میرے دیکھنے والا تو مکہ اور مدینے میں آ رہا ہے تو نہیں دیکھ سکتا میں ایسا کروں گا کہ اپنی تجلی ڈالوں گا پہاڑ پر پہاڑ کو تک لینا بس اتنا کر جب دیکھا فقر موسیٰ سائقا بے ہوش ہو کر گئے رب کو نہیں دیکھا رب کی تجلی کو دیکھا بے ہوش ہو کر گئے اور بے ہوشی کی عادت یہ جب ہوش میں آئے تو اس وقت آپ نے اس انداز میں دیکھا کہ رات کی تاریخیوں کی تفسیریں بتاتی ہیں کانا جب شروع موسیٰ فی لیلت ظلما کانا جب شروع موسیٰ علی الصفا فی لیلت ظلما من مسیرت عشر فسخا رات کی تاریخیوں کی سادہ سے لفظوں میں رات ہوتی کالی رات ہوتی کالی پتھر بھی ہوتا 30 میل کے فاصلے پر کالا اس پر چونٹی چل رہی ہوتی کالی فاصلہ 30 میل کا فاصلہ 30 میل کا فاصلہ رات کی تاریکی
आंखें इतनी रोशन हो गई कि आप रात की तारीकी में 30 मील के फासले पर काले रंग की चुनरी को काले रंग के पत्थर पर चलता हुआ देख लिया करते हैं। तो जिस आमना के लाल ने खुद फरमाया इन्नी रहीतु रब्बी अज़्ज़ा वजल्ला फी अहसने सूरत, जो नबी कहे कि मैंने अपने सामने अपने रब को देखा। उलमा का ये फैसला कि सरकारे तो सराने रब्बे लमजल को देखा, अब रब फरमाता है मा ज़ाक़ल बसर व मा तगा, तेरे देखने का क्या अंदाज था। जब तूने देखा तेरी आंख ना हटी है ना फिसरी है, बस तू देखता रहा कि दिखाई देता रहा। और जिसने रब को देख लिया, गौर करना, मूसा अलैहि सलाम ने तो एक तजल्ली को देखा, मकाम ये मिल गया, तो यहाँ तो जिसकी तजल्ली को देखने से इतना मकाम मिला, तो जिसने रब को देख लिया उसका मकाम क्या। अभी बात को मैं थोड़ा सा खोल कर और साहब, ये तो सरकार की बात में भी बात मैं करता हूँ, हुजूर के नौकर की एक मैं बात करता हूँ जिसकी नज़र इतनी तेज है। एक नौकर की, हुजूर के नौकर की, खादिम की नज़र कितनी तेज है। मेरे आका फरमाते हैं इन्नल्लाहा वक्कर अला कब्रि मलकन वलम्मा सल्ला अलैया रजुलन क़ाला इन्ना फलान बिन फलान सल्ला अलैक वसल्लम सहता। हुजूर पर जब कोई बशर, कोई शख्स दुरूद और सलाम का नजराना पेश करता है, हुजूर की कब्र पाक पर एक ऐसे फरिश्ते की जिम्मेदारी है। हुजूर फरमाते हैं उसका काम ही यह है कि मेरी कब्र पर उसने यह नौकरी करना है। दुनिया जहान के किसी भी खित्ते से जब कोई शख्स मुझ पर दुरूद और सलाम पेश करता है, वो क्या कहता है? वो कहता है हुजूर इन्ना फलाना बिना फलाने सल्ला अलैका वसल्लमा। हुजूर बंदे का नाम ये है, उसके बाप का नाम ये है, दादे का नाम ये है, परदादे का नाम ये है, रहने वाला यहाँ का है, आपको दुरूद और सलाम पेश कर रहा है। दे रे जिया यारो, जिसके नाम का हाल ये है कि वहां पर आदम अलैहिस्सलाम रब कहते हैं कि मौला उसके सदके पर रहम कर दे। कौन? मोहम्मद, वही जिसका नाम मैंने तेरे नाम के साथ देखा। तो रब्बुल जलाल फरमाता है कि आदम सदक का, तूने सच कहा, लौ ना हु लमा खलक्तुका, अगर मैं उसे पैदा ना करता तो मैं तुझे भी पैदा ना करता। सोचने की बात है, उसका नाम नामी। देखिए किसी का नाम यहाँ तक होता है, किसी का नाम, देखे हमारे यहाँ पर ये फ्लैश लगी हुई है, कुछ देर के बाद ये खत्म हो जाएंगे। कब्र में हम जाते हैं, ये चीजें हमारे साथ नहीं जाती हैं, मगर लुत्फ की बात ये है कि जिसका नाम मोहम्मद है, जब हम पहुंचते हैं तो वो हमारा इस्तकबाल कब्र में भी करवाते हैं। माँ पीछे आमिना कला लागे, बाप पीछे आमिना कला लागे, बेटे बेटियां पीछे आमिना कला आगे। और जब बंदा यूं कहते हैं, सही बुखारी की रिवायत है, जब पूछा जाता है बता इसके बारे में तू क्या कहता है, बंदा एक मोमिन होता है, वो कहता है ये तो मेरे दिल का टुकड़ा है, मेरा दिल इसके लिए, मेरी जान इसके लिए, मेरी रूह इसके लिए, मेरे आपगीने इसके लिए, मेरी जन्नत इसके नाम पर, मेरी कल्पते इसके।
घेरा, मेरा जीना इसके नाम पर, मेरा मरना इसके नाम पर, मेरे अंदाज इसके नाम पर, मेरी बसारत इसके नाम पर, मेरी बसीरत इसके नाम पर, मेरी नौजत इसके नाम पर, मेरा इदराक इसके नाम पर, मेरा सारा कायनात के अंदर आना इसके नाम पर, मेरा जाना भी इसके नाम पर। चलो, और जो होता है दो नंबरिया, वो कहता है कि मैं नहीं जानता ये कौन है, मैं नहीं जानता ये कौन है। और ये आमिला के लाल कायनात क्या का, जब क्यामत का दिन होगा तो वहां पर भी इसमें मोहम्मद के चर्चे होंगे। और फिर मैं बड़ी खुदा की कसम प्यार से दावत देता हूँ, बड़े प्यार से दावत देता हूँ, तुम किसी भी मस्कर से मुताबिक हो सही बुखारी को उठाओ, मेरे आमिला के वन के आका ने नारे बजेंगे, याद रखना। और ये आका ने नारे बजेंगे वो पहले भी बजते रहे, दौर आदम का नारे आका दे, दौर सुलेमान का नारे आका दे, दौर याह्या का नारे आका दे। और बड़े प्यार से कहता हूँ, जब कब्र का मैदान होगा, कब्र का अंदाज होगा, वहां भी नारे आका के होंगे, और जब मैदान हश्र का होगा वहां भी नारे आका के लग रहे होंगे। मेरे आका तो सीख लाएंगे, सजदे में सर रख देंगे, अल्लाह फरमाएगा या मुहम्मद इरफा रासका व कुल कुस्नौ लका व सल्तोता अशफा तो शफा व मुबदर सर को उठाओ, सर को उठाओ ना। मैं यहाँ पहुँच कर कहा करता हूँ, यहाँ तर्जमा मुझे अपने जोर से कर लेने दे, जरा सर को उठाओ ना, जरा जुल्फों को रुके तापा से हटाओ, जरा जुल्फों को हटाओ ना, जरा लबों को हिलाओ, जरा लबों को हिलाओ, और सिफारिश करके अपने गुनाहगार उम्मतियों को बख्शाओ ना। वहां भी इसमें मोहम्मद के चर्चे होंगे। और अल्लाह जब देता है बंदों को तो देता भी मोहम्मद के नाम के सदके से है। और सही रिवायात को मैं कहता हूँ, रिजाल के अखबार से चुन चुन कर इस हदीस के रिजाल को परखो, क्या ये जो रिजाल जो बंदे बयान करने वाले हैं दो नंबर, ये तो इनमें से कोई नहीं। जब बंदे सारे एक नंबर के हैं तो मैं कहता हूँ कि दिल को भी एक नंबर का बना, ये नहीं कहता हाथ खड़े करो, मैं कहता हूँ दिल खड़ा करो, मैं कहता हूँ ये ना करो कि हाथ खड़े करो, मैं कहता हूँ दिल खड़ा कर, दिल खड़ा कर, ये मर गया इसे बेदा नहीं देते, ये लेट गया इसे खड़ा कर दे। यहाँ पर इसके इसके अंदर वो जब ये सीना जब ये चमक जाता है, सामने लटकाई है तस्वीर यार की, जब जरा गर्दन झुकाई देख ले। और ये बात जो मैं आज कर रहा हूँ, ये कोई ऐसी बात नहीं, सैयदा मैमूना के पास था, सहाबा किराम आए हुजूर दुनिया से, माँ जी रुखसत हो गए, आज दिल चाह रहा है सरकारे दो सराब को देखे, कैसे देख सकते हैं, यदि बेटा मैं देखो सरकार तो मैं ला नहीं सकती, हाँ जिस शीशे को सरकार देखकर अपनी जुल्फों को संवारा करते थे, बंदुहा का चेहरा देखा करते थे, मैं तुम्हें शीशा ला के देते, अंदर गई शीशा ला कर दी, श्यामा ने देखा, बस देखते ही रह गए, बस देखते ही रह गए, बस देखते ही रह गए, वो देखते ही रह गए, वो देखते ही रह गए, और देखते रह गए। सहाबी रसूल फरमाते हैं, बंदा ही मारा एक सूरत, बंदा ही मारा एक सूरत, वलाकिन अरा सूरत नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लोग शीशा देखते हैं, उन्हें अपने अपना चेहरा नजर आता है, अपनी जुल्फे नजर आती है, अपना रंग रूप नजर आता है, मगर सहाबी रसूल ने जब आईना मुस्तफा को देखा, चाबी कहते हैं खुदा की कसम मुझे अपना चेहरा नहीं नजर आ रहा, ये तो बद्दुआ का चेहरा नजर आ रहा है, मुझे अपनी जुल्फे नजर नहीं आ रही, ये तो लैल की जुल्फे नजर आ रही है, खुदा की कसम मैं अपना चेहरा नहीं देख रहा, और मैं तो चेहरा मुस्तफा देख रहा हूँ।
करो, ये नामे उम्मत जब क़यामत के दिन दुखे हुए दिलों का आसरा नामे मोहम्मद। और ये इसके सदके से, इसके सदके से मैं कहता हूँ रिवायत के रिजाल को भी परखो, अपने अपने उलमा से पूछो। सरकार तो सरा की बारगाह में वहां पर सहाबी आ जाते हैं, हुजूर ना पीना हो बिनाई तलब करना चाहता हूं। सरकार ने फरमाया सब्र से काम हो, फरमाया मेरे हुजूर आप दुआ ही कर रहे हैं। कायनात के आका और मैं हज कुला के 6 बजे ऐसे मौका पर याद आ जाता है, मौज में जब आ गए कतरे से दरिया कर दिया, पड़ गई जिस पर नजर बंदे से मौला कर दिया। कायनात क्या कर रहे हैं जाओ वजू बेहतरीन करो, दो रकात नमाज नफल अदा करो, देखना इसमें मोहम्मद का चर्चा कैसे। और दो रकात नमाज नफल अदा करके अपने हाथ उठाकर रब से दुआ मांग, जाने लगे रुक गए, हुजूर दुआएं मांग मांग कर ही तो दरवाजे मुस्तफा पर अभी तक सुनवाई नहीं हो सकी। सरकार ने फरमाया अब मैं तुम्हें सिखाता हूं कि जाकर मांगना कैसे, पहले की तरह ना मांगना, अब जाकर यूं कहना अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व अतवज्जहु इलैका बिन नबीका नबीकिर रहमती व या मुहम्मद कद तवज्जहतु बिका इलल लाहि तआला फतुकदा ली हाजती फशफ्फहु फिया। पहले की तरह ना मांगना, जाकर क्यों कहना मौला पर खड़े थे जब हमने उसके चेहरे को देखा क्या था नामीना था, और जब वास्ते मुहम्मद आमिना के लाल का वसीला लेकर आया तो रब्बे तो जलाल ने बिनाई को बहाल कर दिया था। तो यहां भी या मुहम्मद का तवज्जा तो ये आका दे नारे जोक लेना चाहता हूं, आका दे नारे देखिए हाई साहब के नारे लोग लगाते हैं, आज हाई साहब भी आका दे नारे यार ये असल में यही हकीकत यही है हमारी जिंदगी क्या है। और ये मौलाना नदीम साहब रास्ते में आता हूँ, हाई साहब को मैं कह रहा था मुझे मौलाना नदीम साहब की सारी नकावत एक तरफ है, तो जो एक शेर पढ़ते हैं ना मैं झूम जाता हूँ, आपका मुख्तसर सी मेरी कहानी है, मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो कुछ भी है उनकी मेहरबानी है, जितनी सांसों ने नाम उनका लिया वही तो मेरी जिंदगी के लड़े यही है। अल्लाह जल्ला जलालहु ऐसा को हमारे मुहतरम भाई, चूंकि मैं भाइयों से वाबस्ता इनके उसी वक्त सोच जब इतने वाला मुल्ला के करीब रहते और फिर ये एहतिकाफ हर साल बैठा करते और इनकी वजह से हम आकर बैठा करते और इनकी बातों से अपने दिलों को महसूस किया करते। बाबा जी कुल्ला रहमतुल्लाह ताला ने आपकी तवज्जोहात खान साहब के साथ भरपूर किस्म की थी और बड़ा प्यार, और हमें तो बातों को सोचकर पता नहीं पर राजो न्यास की बातें आपस में कर दिया करते थे। وصلى الله تعالى على حبيبه ومولانا محمد المبارك وصلى وسلم عليه اے رب الجلال ہم سب کی حاضری قبول فرما آمین یا الہ العالمین ہم سب کی حاضری قبول فرما آمین ہم تیرے گناہگار بندے ہیں ہمارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے آمین ہم تیرے خطاکار بندے ہیں ہماری خطاؤں کو اپنی عطا میں بدل دے آمین ہم تیرے مجرم بندے ہیں ہمارے جرموں کو اپنے کرم میں بدل دے آمین اے پیارے اللہ کریم ہم تیرے
یا الہ العالمین جو بے اولاد ہیں انہیں صالح اولاد عطا فرما، جو اولاد مدینہ یا مدینہ کے طلبگار ہیں ان کی خواہش کے مطابق ان کی جھولیوں کو بھر دے، ہم سب کو مدینہ پاک کی حاضری عطا فرما، بیت اللہ شریف کے جلوے نصیب فرما، اے پیارے اللہ کریم ہم سب کو صفا و مروہ کی سعی عطا فرما، مقیم کعبہ کے نوافل عطا فرما، اے پیارے اللہ کریم غلاف کعبہ کو پکڑ کر اپنی آرزوئیں پیش کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما، اے پیارے اللہ کریم منا عرفات مزدلفہ کی مقدس وادیوں کے جلوے عطا فرما، حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کے روضہ پاک کے سامنے کھڑے ہو کر ہم سب کو اپنے دکھڑے اپنی آپ بیتیاں اپنی آپ بیتیاں سنانے کی توفیق عطا فرما، اے پیارے اللہ کریم ہمیں دروازہ مصطفیٰ عطا فرما، ہم اپنے سامنے سرکار کی باتیں کریں، حضور یہ بھی ہوا، حضور یہ بھی ہوا، حضور یہ بھی ہوا، حضور آپ سب کے سامنے، اب حضور کوئی دروازہ اور نہیں ملا، آپ کے دروازے پہ آ گئے ہیں، حضور حضور اللہ کا واسطہ ہے، آپ ہماری حاضریوں کو قبول فرما، اور حضور بھی تسلی دیتے ہوئے ہمارے سینے پہ ہاتھ رکھ کر فرما دے غلام تیرے آنے کو میں نے قبول کر لیا، اے پیارے اللہ کریم دنیا اور آخرت کی بہتریاں ہم سب کو نصیب فرما، اے پیارے اللہ کریم حضور بابا جی کی بلا رحمت اللہ تعالیٰ نے وہ اس مقبر شریف میں تشریف لایا کرتے تھے، اب وہ تیری بارگاہ میں ہے، پیارے اللہ کریم بابا جی کی بلا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے جنت الفردوس میں مراتب کو بلند سے بلند فرما، یا اللہ جن کے والدین بقید حیات ہیں ان کی زندگی میں برکتیں عطا فرما، اللہ ان کی زندگی میں برکتیں عطا فرما، جن کے والدین یا کوئی ایک دنیا سے رخصت ہو گئے پیارے اللہ کریم انہیں جنت الفردوس میں بلند مقام عطا فرما، اللہ نے بلند مقام عطا فرما، اے اللہ ہمارا شعری دنیا کے اندر نعت پڑھنے کی دنیا کے اندر احمد علی حاکم صاحب کی صورت میں ایک سرمایہ ہے، اس کی حفاظت فرما، اللہ اس جوان کی حفاظت فرما، شریروں کے شر سے بچا لینا، حاسدوں کے حسد سے بچا لینا، پیارے اللہ کریم اے پیارے اللہ کریم قبولیت کا وقت ہے، تیری بارگاہ میں کوئی کمی نہیں، اللہ تیری بارگاہ میں کوئی کمی نہیں، یا اللہ اپنے بندے احمد الحکم صاحب کو پاک طیب طاہر صالح نرینہ اولاد عطا فرما، یا الہ العالمین صالح اولاد عطا فرما، یا اللہ جو صاحبان اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیکی کی توفیق عطا فرما، پیارے اللہ کریم ہمارے قبروں کو حضور کی تشریف آوری سے روشنی عطا کر دینا، جب ہم مرنے لگے مرنے کا وقت آئے تو آقا نعمت کی جلوہ گری ہو جائے، حضور جلوہ فروز ہو جائے اور سینے پہ ہاتھ رکھ کے ہمیں فرمائے غلام پڑھنا محمد رسول اللہ، ہم کلمہ پڑھتے ہوئے تیری بارگاہ میں حاضر ہو جائے، فَإِنَّكَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ رَبَّنَا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على حبيبه وآله واصحابه.